کیا ہوا؟ یہ فلیش کاسٹیوم ہے، دن اچھا شروع ہوا ہے۔ صبح بخیر نکی۔ صبح بخیر۔ صبح بخیر مامی۔ اچھا لک ہے۔ مامی مجھے میٹھا چاہیے۔ کیوں نہیں بلا دے؟ او مشکل، ہم کو مدد کی ضرورت ہے۔ اوکے، حیرت انگیز، شکریہ ولاد۔ خوش آمدید مامی۔ یہ بہترین آئیڈیا ہے، کیوں نہیں؟ آئیڈیا ضرورت ہے۔ او مامی کو مدد کی ضرورت ہے۔ کیا ہوا مامی؟ مجھے چارج کرنا ہے۔ ٹھیک ہے مامی۔ میرے خیال میں بہت زیادہ ہے۔ اوپس، معاف کر دے مامی۔ سپر ہیرو، سپر پاور۔ مجھے مدد کی ضرورت ہے۔ ایشیا، افریقہ، نکی کو مدد کی ضرورت ہے۔ کیا ہوا نکی؟ یہ سپر ہیرو کا وقت ہے۔ واو،